فرمان بدھایا ان کا بھی کہیں پچھا ونی کئی دا قبلا اوہا اللہ جی رسی کہڑی آ جے میں مضبوط چمڑوں سبحان اللہ وہ اللہ جی رسی کہڑی آ کہیں کو پچھاؤں حضرت امام جعفر امام جعفر صادق سائیں کھا جے کو امام اعظم ابو حنیفہ جو وہ استاد آ گل آئے ہو سب یار اے وری ویڑ جی سیڑ جی بیٹھا آئے ہو چھڑیو سیارے واری عادت گزری ویو سیارو وری بی عرب یو دو جیتے بہت ساگی ہوئی ہیں کہیں اٹھا سائیں موجا امام جعفر صادق وٹ سائل آئیو اچھی سوال کہیں دا قبلہ بدھائیو وہ اللہ جی رسی کڑیا جے میں اسا ہتھ وچدا سے وہ رسی رب تائیں پجائیں دی حضرت امام جعفر صادق فرمایو نحن حبل اللہ قال اللہ الذی فیہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا امام جعفر صادق فرمایو تا اے پچھن وارا پچھیں تو بدھایا تو وہ اللہ جی رسی اسا آل بیت آیا ہوں جے کو اسا میں چبڑا دعا رب اسا ملی میں دعا سبحان اللہ حق تا آل بیت با اللہ جی رسی آل بیت با اللہ اسا ملائیں دعا آل رسول رب کریم اسا ملائیں دعا مسلمانوں مبارک ہو جے واجو کے دور میں جے کریں توہا مضبوط رسی پکڑیا اللہ اسا ملن جو ذریعہ توہا ہتھ کیو آتو مجھو مرشد کمبروارو سائیں بے شک ہے ہے سبحان اللہ بے شک یا کہیں کہ کوئی آبجیکشن نہ ہے نو آبجیکشن اعتراض تو نہ ہے نا بابا مجا بھاورو سبھی پان میں بھاور آئے سنی جے بھائیوں بھاور آئے چھو تجرے بکو مخالف ایندو ایو نہ دسندو تے کہیں جو مرید آئے کہیں جو مرید آئے کہیں جو فقیر آئے مخالف گڑ جی عملو کندو آئے مسلمان آج میں دعوت فکر نہیں تو ونیا وطا پان میں بھاورن وانگر گزارو اللہ جے رسی کے مضبوط چمڑو مجا دوستو وہاں اللہ جی رسی مجھے محبوب جا آل بیت تھو ویجو سائیں علی رضا شاہ تھو کمبر چود مجھو سائیں موجود انہاں آل بیت جو تھورو دائے دین بچو آکھیں جے صدقیا زور سا گالا ہے مجا بھاور ہو عزیزو آنے ہکری گال بدھو پوکر بلا دے ہلوں ماں بھی تھکل آیا امام حسن اے حسین ننڈڑا مدینے میں کھیڑن دے کھیڑن دے امر جے اکھن کا اوجھل تھی ویا گم تھی ویا اما فاطمہ کے انتظارا تا بچہ لائے کڑے ہلیا ویا بابا سائیں جے حضور میں مانو موکلیں تا بابا حسن اے حسین علائے کارے گم تھی آر میرے بانی کئے بول رائے دیو اولنڈ بازار وارو مدینے وارا سائیں پہنجے اصحابن ساویٹا اصحابن کے فرمائیوں دا اصحابیو ونیو ونی مجھا حسن اے حسین بولے اچو اصحاب سگورا ویا بولن جے لائے پان ابو بکر صدیق کے سان وٹی حسنین کے بولن لگا چو چو سبحان اللہ سبحان اصحابن سا گڑ جی مجھو حبیب پہنجے بچن کے بولن ویو سان کھائیں ابو بکر صدیق کے کہیں کے بابا ابو بکر صدیق زور سا گل آئے ہو ایک صدیق و بیو صادق و ابو بکر صدیق و مجھو محمد مٹو صادق و
صدیق سچ کے قبول کرن والے کے چبو آ صادق سچ کھنی اچن والے کے چبو آ کدے ابو بکر سونے جے مولا علی جے شان میں عمر سونے جے شان میں عثمان غنی جے شان میں کدے بھی انسلٹ نہ کدو کر انن کے کچھ نہ تھیندو تو جو نقصان تھی بے شک بے شک جو کدے غور کیو تھی تجرے مجھے محبوب ہجرت پہ کئی مکے کا مدینے پہ ویا بکم دکھیا ایک دکھیو کم محبوب سا گڈ ہلن ہویو بیو دکھیو کم محبوب جے بسترے تے سمن ہویو سبحان اللہ سمجھو دا سبحان اللہ بھئی دکھیا کم چھو تے مدینے والے سائیں سا گڈ ونن میں بھی سرن جا سودا ہا سائیں جے بستر تے سمن بھی سر جو سودو ہو پان انن بنی دکھن کم جے لائے پان سا گڈ ہلن دے لائے ابو بکر کے چونڈیوں تا ابو بکر تو کے موسا گڈ ہلنو آ آئیں علی تو کے مجھے بستر تے سمنو آ سبحان اللہ سبحان جو دا دشمن تلواروں کھائیوں بیٹھا ہا لیو پائے پیارے سن محمد آئے ویو تا ڈٹھوں مولا علی کے مدینہ عرضائیں جو دا تو مجھے ہندہ دے سمو مونجی چادر متوں وچ دشمن دسے تے سائیں ستو پیو اللہ سمجھ میں گل آیا والا ہے کون آئے تو علی تے سم ابوبکر صدیق ماں نکروں تھا ہیڈوں ابوبکر چیو تے قبلہ چومبدار پتھر ہن تکھا پتھر ہلے کنڈا ہن اوا کے پتو کرائن نتھو چایا او لنڈ بازار وارو جے کو مجھو محبوب ہانے ہانے عرشتا موٹے ہو سال بے مسا گزرے ہوئے اسے جتی اسا عرشتے وے ہو وہ پیر اگارا مکے جے چوبدار پتھرن تے کیاں گھمے اللہ جے حبیب کے ابو بکر صدیق وے ہی چائیں قبلہ مجھے دل نہ تھی چاہے تا پند کر ابو بکر چھاکا ابو بکر عرض کیو دا قبلہ مجھے کلن تے چڑھی وے ہو تا ماں توا کے کھڑی دو حلا سبحان اینے ابو بکر جے کلن تے رسول خدا چڑھلا اوڑے علی المرتضی ستو پیوا علی کو نینری کون ہویو نینر کون کندو پر پچھا کئی ہویا ہوں سائیں دے خبر کرے آرام بے کئی چی ہاں زندگی میں ہکڑو بھیرو آرام کئی میں جلے دشمن چوداری تلواروں کھائیوں بیٹا ماں مدینہ عرضیں جے بسترے دے ستو پیوا زنادی نینر کئی ہویا سبحان اللہ سبحان اللہ یو شان آیا صاحبن جو یا نہ آئے زور سا گال آیا انیا اکری پوائنٹ بدھایا ہے پوہگتے اللہ علی المرتضی مجھے محبوب جے بستر تے سنو یا علی جی عزت آہے یا نہ عزت آہے زور سا گال آیا جے گڑے سنو سائی علی رضا شاہ تو کہ پنجے آڈو بیارے یا تجھی عزت آہے یا نا پر لنڈ بازار واراؤں علی المرتضی ہکڑی رات محبوب جے بسترے تے ستو یہا علی جی عزت بدھائت جے کا آہے شاہ ہر رات محمد مٹھے سا گڑ بستر تے ہوں دی ہوئی ان جی کے دین عزت اللہ تڑائیں دا عشق چھو مولا علی ویو آملی شیر جلی حق جو ولی ساکی کوثر شیر خدا اسد اللہ سیف اللہ فاتح خیبر علی فاتح خیبر آئے علی حسینین جو باب کندو آقا بو خاتون جو آور
در خاتون جو آور علم جو آدر جائے کے بنایو انبی پہنچو برادر او مولا علی سبحان اللہ علی علی سبحان اللہ وہ عاملی شیر جلی حق جو ولی ساقی کوثر شیر خدا اسد اللہ سیف اللہ فاتح خیبر علا فاتح خیبر سبحان علی علی چوان سا ودن دی طاقت اسماعیلی میں اہڑی شجاعت حسین انگال بدو اساں جو اللہ بہکوا رسول بہکوا قرآن بہکوا اساں جو کعبو بہکوا اساں جو مرشد دستگیر بہکوا سبحان اللہ سبحان اللہ آواز ہک چھو نہ تو نکرے سبحان اللہ ہن حیدر جو نعرہ نعرہ حیدری شاباش نعرہ حیدری علی علی چوان سا ودندی طاقت سبحان اللہ اسماعیلی میں اہڑی شجاعت نعرہ لگایو دیر نہ لایو راضی نہیں عصمت آپان پرور حسن حسین گم تھی ویا یاد ہے وگا سبحان اللہ اصحابیو وارو کر گولے اچو جی سائیں پان ابو بکر کے سان کھیاں نکتا جبریل آیو جبریل عرض کیو یا رسول اللہ کاڈے تھا ونجو پان فرمایو اس مجا بچہ گم تھی ویا ان اس اچی ویا الائے کتے ہوندا جبریل عرض کیو تے قبلہ دل جا کیو ہتھی کا سبحان اللہ جبریل کتھے ان مجا بچہ عرض کئی تے قبلہ مدینہ شریف جی فلانی جائے تے بھائی بچہ کھیڈن پیا کھیڈن دے بنی کے ننڈ وٹھی ویا ستا پیا ہن جبریل تو مجا بچہ تے مٹی تے ستا پیا ہوندا نا متھوں اس اچی وئی ہوندا نا نہ قبلا اللہ انتظام کرے چھڈیو جبریل کیڑو انتظام جبریل عرض کیو تے او سونا او کائنات جا سردار محمد مختار سونا تواں جا بچاوا کئی ستا نندر وٹھی وینے رب چیو ملائک کے تا ملائک ون مجھے محبوب جے کلن جا سوار مٹیت دا سون ون ونی پہنجو نورانی ہکڑو پر ہیٹھوں ڈھینے بسترو کرے وچھائے دینے انتے سمن آئیں بیو پر مطھا جھلے بھی ہے نتجین چھاوہ میں ہو جن مدہ کوئی جوئے دے رسول کے خبر نوی ترے دے جبریل پہ بدھائے سے یہ نہ آئے صدقو انہا تمہاں کے حسین جے شان جی خبر نہ آئے پچھو آیا ہے ہیرے خبر آئے پر بدھائیں جو مطلب ہی ہوں دو دو میں کے خبر پرے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ استاد پڑھائیں دو بیورڈ دے لکھا دو استاد علف اکھے وری پچھن دو ننڈے بارکوں ارے چالی کیوں دم لکھا دو بے پانا پچھن دو بھی پانا چھو خبر کانے استاد اکھے استاد نو ناراض آیو چا پڑھائیں نہیں تھا تو
نہیں دا سختی آدی ہے بائیو میٹرک جے کرے دا چن وہ دبی لار کانے دے گم کرے شریوں سبحان اللہ سو سونا اب حجے کے یہ نہ پڑھائیں نہ دہرے لہن کادے ہوں پڑھائیں دانے ان کے ریٹائر کرے یا دیاری ہے تیرا کھون دا پوڑ زکین دا چن بابا چو پڑھائے ہوتا آگے ہزار روپے دیاری دا جاؤں پڑھائے مہربانی کرے موٹی بجوں ایندا یا نہیں دا ایندا دے علی اصل مجھے یار ماستر پر فقیر سائیں جے پڑھائیں دو ہوں دو انشاءاللہ سائیں مجھا حسن حسین ستا پہ محبوب آیا اچھی اور بیدار بخشل جانے پہ دو دو وہ وری ظالم سکول ونی ہی نا فضل اللہ پیچوے کو بزورا انہیں چپی ہنائی دزے تو چپی کٹ رہے چھنے لبے نہیں نہ تو ہر جائے تے ویندو تے اگر میں بیٹھو جائے جائے تے ویندو اگر میں بیٹھو یہ پڑھائیں دو کیوں اسا ہے ہوں جو گھر کے ٹائم انہیں تا نہیں سکوں اے وری پڑھائیں دو کیوں ہوں دو سو مجھا سونا ماں چوندو آئے دے ہکو کدرو مٹھ میں کھڑ بوا حسن آئیں حسین ستا پیا محبوب آیا نسی ہوں چمیوں لینوں سبحان اللہ سبحان اللہ چمن دے حسن حسین جاگیا نانا سائیں بھی رہو تو اتو تواں جی امڑ ہوڑے پریشان تا اور ایتھے سدا وے چڑو کولن دے تے کھنی الا اک کے ان کلے تے وہارے بے کے ان کلے تے وہارے او لنڈ بازار وارو اما فاطمہ جے گھر دے ہلن لگا ابو بکر صدیق عرض کیو تے قبلا سواری کے دین بھلیا محبوب نے اشاروں کی سواری کیڑی نہ بھلیا محبوب چیس سواری اڈے یعنی موڑے ننہار رگو متھے بنہار تا سوار اب کیڑا نہ بھلا ہے سبحان وہ رسول خدا جے کلن جو سوار جڑے کربلا میں سنائی ہیں جلی ہیں کھاں وٹی ہیں روڑا دو پہ ہوتے ہکڑو جوان پسے وری انہیں کے کھڑی ہیں جے خیمن جے آڈو رکھے وری بیو جوان پسے وری انہیں کے کھڑی ہیں جے بدھا تو رسول خدا کے ڈکھو پہ تو ہوں دو جانا ہی خیمہ لگلا محبوب جے بچن جا چودہ جے کو جوان لڑنا پہ وجن تا سب بیویوں سگوری اکھین سا نسان پہ ہوں جوانن جو قصن وڑھن گھوڑے تاں کرن بڑو دردناک منظر آسائیں اسلام کے حیثی تاں پجائن میں سیدن جو بڑو خرچ آئے ہو بے شک جرے مجھے مولا حسین جا تقریباً ست ہٹھ جنا قربان تھی منجند جو ٹائم ہے ٹاک منجند سپٹمبر جو مہینو آ ننڈڑا بچڑا خیمن میں گال ہائے نہ پیا سگن چھو تا انیا تیز تھی رہی تو روزے دارا نا روزو رکھا دو منجند جو انیا لگا دی دی خوشکی وٹھن دی دی وری شام جو چوندہ دا جلدی میں سجل ہے پر صدقو انیا حسین تا انجے بچڑا تا ننڈڑا بچڑا خیمن میں آہستے پیا چمن پانی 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 یہ جو مجھے سونے عباس جے کنن مبارکن تے لفظ پھگا فقیروں عباس حسین مولا وٹ حلی آئے ہو تک بلا موکھے چھجو دا ماں قربان حسین چاہے ماں سمجھی اس تو جی مالا بچی رہی چھین تو مجھے بابا جڑو ہاں تو کے ڈسی دا سکل آیا دو پیو پیشانی دے چمی رے چینس تو نمانی عباس ماں تو ونیا عباس ادب سار زکیو قبلہ تو ونی ماں اکھن سار سائی اٹھائے تو موکے چھڑی دا ماں گھور تھی اچائیں سونے چینس نتھو مڑی دا بھلا ونیو خیمن ماں بچن کو موکلائے بس تو جو بونیو اوڑے فراد دے 4000 ظالم دریا دے بیٹھان تو کے کاروں چھڑی دا
عباس چیو دعا کبے سونا تنجی یہ تکڑو تکڑو خیمن میں ویو خیمن میں معصومن جی حالت رسی نہ سکیو یہ پیالہ ہیٹ پیاہا نیانیوں بے حال لگیوں پیوں مسلمانوں پہنجو تصور کر تا تم بے روزو رکھن دوا تنجی چھا تکلیف ہون دیا تے معصوم بچہ تن سالن جا چین جا پنجن جا چھان جا ستن جا یہ کین ٹریڈیاں کڑھدا ہون دا ہون جاتے عباسی تکڑو موٹیو مشکیزہ کھائیں تلوار کھائیں گھوڑے دے چڑی این جڑی مارا حلن لگو نا میدان دے ہرے رسو جڑی مارا حلن لگو تا اتے ماں جگہ جملو چون دو ہیں پتھر دل پہ روئی دین دو تو تا مومن ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ تین جڑی مارا عباس چاہیو امام حسین رضی اللہ علیہ قبلہ دعا کا جائیں اللہ جو قسمہ کتابن میں لکھے اللہ تھا حسین بھی ہی نہ سکیو یہ پنجے بھاؤ جے گھوڑے جے پویاں روندو پہ پہ ونے اے عباس عباس پہ کندو پہ ونے جے ننڈلو بار پنجے پیو ماؤ جے کڈ روندو ہیں تو آنا یہ حسین چوندو پہ ونے عباس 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 ہی عباس ونی ظالمن جے وچ میں پگو ظالمن کے مارے بھجائے ڈھوڑائے دریا تو پرے کرے اونی فرات میں پتو مشکیزہ پانی جی بھریں بھرے رکھی ایں پنجو بک بھرے پین واری کہیں تا حسین جی ان یاد آیاس تا مجھو بھاو ہوڑے ان تے بیٹھو اوڑے بچہ ان تے بیٹھان سیدہ سکینہ سائن ان تے بیٹھیا بیلی ماں کیاں پیاں پانی تے پانی ہاریں ہارے ایں گھوڑے دے ڈٹھیں چھ گھوڑا بھرا تو تے جانور ہاں تو پانی پی تے انہاں بے اکھن سا عرض کیو تے قبلا تو جے در جو نوکر آیا تو اونے تے ہو جیے ماں پانی پیاں مکھو نہ تھیندی چیز چنگو بھلانے مکھے خیمن تائیں پجا وگرو جی جو عباس پانی کھڑی ہلن لگو تے پویوں ظالمن تیر عباس دے چھڈیا کہ پٹھیے میں لگا کہ پیٹ میں لگا کہ جسم میں پیوستہ تھیندہ ویا کہ مشکیزہ میں لگا ایک روز ظالم آئے پویوں وار کہ عباس جی ہکبا ونی پرے کری بیو وار بے کمینے کہو بی باب مجھے سائی جی ونی پویتے کری جیڑی ملن عباس جو خون بوئے پیو پانی بے کھلی اما حلے پیو عباس پہ چوے خون بھلی وے پانی نہ وے پانی موکے پجائنوا گھوڑے تا ہیت جڑی ملا سونو عباس کرے پہو نا تو پہنجے بھاو کے سڑیں یا اخاو ادرکنی سونا حسین آنے حلیا پہنجو دیدار کرائے ماں ایڈے نپو جی سکن دوسے فقیرو جین جو حسین جے کنن تے آواز پگو حسین سنو ڈروڑ دو آئیو ظالم حجوم کئیوں بیٹھا تلوار جا وسکر آلائیوں بیٹھا